एक समझदार औरत अपनी सुबह को कैसे खूबसूरत बनाती है। आज मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि मैं अपने दिन का आगाज कैसे करती हूँ और कैसे मेरा पूरा दिन एक्टिव, प्रोडक्टिव और बरकत वाला गुजरता है, वो भी बहुत ही कम वक्त में। अपने घर के ज़्यादातर काम कैसे मैनेज करती हूँ और साथ ही आज मैं आपके साथ मूली वाले पराठे की आसान रेसिपी भी शेयर करूँगी जो बहुत ही मज़ेदार होगी, और साथ ये भी बताऊंगी कि आटा किस तरह गूंदना है ताकि पराठा नरम और खुश जायका हो। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और आप सब की दुआओं और मोहब्बतों से और अल्लाह ताला के फजलो करम से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। सुबह का वक़्त है, यानी वो वक़्त जो दिन का सबसे कीमती और बाबरकत वाला वक़्त होता है। सुबह फजर की अजान हो चुकी थी, मैंने नमाज पढ़ी, सबक पढ़ा और यूं ही थोड़ी सी रोशनी निकली तो मैं छत पर आ गई। छत पर आने का मेरा आज ये मकसद है कि आज मैंने मशीन लगानी थी, और मशीन मैंने जब भी लगानी हो ना तो मैं सुबह के वक़्त लगाती हूँ। इससे ये होता है कि एक बहुत बड़ा काम सुबह सवेरे ही ख़त्म हो जाता है। आप भी कोशिश किया करें कि जब भी मशीन लगानी हो ना तो सुबह सवेरे ही लगाया करें। देखें, अगर ये काम हम दोपहर या बाद में करें तो पूरा दिन गुजर जाता है, क्योंकि सर्दियों के दिन छोटे होते हैं और काम करने का वक्त महदूद होता है। जब हम दिन का आगाज लेट करते हैं तो कोई भी काम मुकम्मल नहीं होता, दिन अधूरा रह जाता है और हमें सारी थकन महसूस होती रहती है। इसलिए हमेशा कोशिश करती हूँ कि दिन का आगाज़ सुबह फजर के फ़ौरन बाद ही कर लूँ। ये मेरी आदत भी बन गई है कि मैं फजर की नमाज के बाद दोबारा सोती नहीं हूँ, और मैं आप सब से भी यही कहूँगी कि आप भी कोशिश करें कि फजर के बाद ना सोएं। इस वक्त की रहमतें और बरकतें इतनी ज़्यादा होती हैं ना कि अगर आप इन्हें महसूस कर लें तो पूरा दिन खुशगवार और आसान हो जाता है। जिन माओं के बच्चे छोटे हैं उनके लिए मैं यही कहूंगी कि वो अपने दिन का आगाज सुबह ही किया करें, फजर की नमाज पढ़ के फौरन सोया ना करें। और ये बात सिर्फ छोटे बच्चों वाली माओं के लिए नहीं है, बल्कि कि जिनके बच्चे बड़े हैं उनके लिए भी यही बात है कि सुबह के टाइम सोना नहीं चाहिए। कोशिश किया करें कि सूरज निकलने का इंतज़ार करें, और अगर दिल बहुत ज़्यादा चाहे भी सोने को तो सूरज निकलने के बाद थोड़ी देर के लिए आराम कर लें, लेकिन फजर के फ़ौरन बाद सोना अपनी आदत ना बनाएं। देखें, ये जो फजर और सूरज निकलने के दरमियान का वक़्त होता है ना, ये बहुत ही कीमती वक़्त होता है। ये वो वक़्त है जिसमें अल्लाह ताला की ख़ास रहमतें नाज़िल होती हैं, फ़रिश्ते आते हैं, दुआएं कबूल होती हैं और दिल को एक अजीब सा सुकून मिलता है। आप कोशिश किया करें कि सूरज निकलने से पहले पहले कोई ना कोई काम ज़रूर कर लें। नमाज जब पढ़ लेते हैं थोड़ी सी इबादत कर लें, जिक्र कर लिया करें, या घर का कोई भी हल्का फुल्का काम कर लिया करें। यकीन माने, अगर आपने ये वक्त सही इस्तेमाल कर लिया तो आपका आधा दिन वैसे ही आसान हो जाता है। आप देखें कि मेरे बच्चे अभी तक नहीं उठे थे और मैंने उसी वक्त में वॉशिंग मशीन का सारा काम मुकम्मल कर लिया, कपड़े धुल गए, मेरे पानी वाले सारे काम ख़त्म हो गए और बच्चों के उठने से पहले पहले एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी मेरे सर से उतर गई। यही फ़र्क होता है सुबह जल्दी उठने का। जब बच्चे जागते हैं ना तो माओं के लिए कोई भी काम करना आसान नहीं होता। बच्चों की कोई उधर से आवाज़, मामा ये कर दो, मामा ये कर दो, और पूरा दिन काम लटका ही रहता है। इसलिए मैं हमेशा यही कहती हूँ कि पानी वाले काम, मशीन का काम या कोई भी भारी काम बच्चों के उठने से पहले कर लिया करें। इससे ना बच्चे परेशान होते हैं, ना माँ थकती है, और दिन भी बहुत अच्छे तरीके से मैनेज हो जाता है। अल्लाह ताला ने हमें ये सुबह का वक़्त तोहफे में दिया है। अगर हम इसकी कदर करेंगे तो हमारा दिन खुद ब खुद बेहतर हो जाएगा। तो मेरी सब बहनों से यही गुजारिश है कि सुबह फजर की नमाज के बाद सोने की आदत ना बनाएं, इस वक्त को ज़ाया ना करें और अपनी ज़िंदगी में बरकत, सुकून और आसानी लेकर आएं। यही छोटी सी आदत एक माँ के पूरे दिन को बदल देती है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे तमाम कपड़े वॉश हो चुके थे। अभी सुबह के 8 बज रहे हैं, बच्चे आराम से सो रहे हैं और देखें मेरा एक बड़ा काम पहले ही मुकम्मल हो चुका है। अब मैं नीचे आई हूँ किचन में। ये बर्तन मैंने रात को ही धोकर सोने से पहले रख दिए थे, तो सुबह मैंने ये सोचा कि सबसे पहले इन बर्तनों को अच्छी तरह सेट कर लूँ, इसके बाद किचन के बाकी काम शुरू करूँ। देखें, मेरी एक आदत है कि मैं रात को बर्तन धोकर ही सोती हूँ, क्योंकि मेरा किचन ओपन है और ओपन किचन में अगर बर्तन बिखरे पड़े हों ना तो पूरा घर बेतरतीब और गंदा सा लगता है। मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि मेरा किचन बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो, ताकि जैसे ही कोई किचन की तरफ आए तो घर साफ़ सुथरा और मुनज़्ज़म लगे। और ये बात सिर्फ ओपन किचन वालों के लिए नहीं, जिनका किचन ओपन नहीं है वो भी कोशिश किया करें कि रात को बर्तन धोकर ही सोएं।
صبح اٹھ کر اگر برتن بکھرے ہو تو دل بھی بوجھل ہو جاتا ہے اور کام کرنے کا موڈ بھی نہیں بنتا، لیکن جب کچن پہلے سے صاف ہو تو صبح کا آغاز بھی اچھا ہوتا ہے اور کام میں بھی آسانی ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیں برتن بھی سیٹ ہو چکے ہیں، کچن بھی صاف لگ رہا ہے اور دل بھی مطمئن ہے۔ اب میں آرام سے ناشتہ تیار کروں گی اور پھر دن کے باقی کام شروع کروں گی۔ جب ہم چھوٹے چھوٹے کام وقت پر کر لیتے ہیں نا تو دن بھر ہمیں جلدی نہیں پڑتی اور نہ ہی تھکن محسوس ہوتی ہے۔ یہی چھوٹی چھوٹی عادتیں ایک عورت کے پورے دن کو آسان بنا دیتی ہیں اور گھر کو منظم رکھتی ہیں اور دل میں سکون پیدا کرتی ہیں۔ کچن میں آ گئی تھی تو ناشتہ بنانے لگی تھی، تو آج میں ناشتے میں بنا رہی ہوں مولی والے پراٹھے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا آج میں آپ کے ساتھ مولی والے پراٹھے کی آسان سی ایک ریسپی شیئر کروں گی۔ یہ اتنا مزے کا بنتا نا اس طریقے سے بنائے تو۔ پہلے میں اس طریقے سے بناتی تھی کہ کدوکش کر لیا اور کچی ہی جو جیسے مولی میں نمک مرچ ڈال کے نا تو ایسے ہی بنا لینا، لیکن اب میں ایسے بناتی ہوں کہ مولی کو نا کدوکش کر کے اس کے اندر سے پانی نکال کے اس کے اندر 1 چمچ آپ نے گھی کا ڈالنا ہے اور پھر اس کے بعد آپ نے سرخ مرچ حسب ضرور ڈالنی ہے اور تھوڑا سا نمک ڈال کے نا اس کو تھوڑا سا نا بھوند لینا ہے۔ جب اس کو بھوند لینا ہے نا آپ نے تو پھر جب تک یہ بھون رہا ہے نا ساتھ ہی ہم اس کے لیے نا آٹا بھی گوندھ لیتے ہیں۔ آٹا گوندھنے کے لیے ہم نے کیا کرنا ہے کہ آٹا لینا ہے، اس میں 1 چمچ نمک کا ڈالنا ہے، تو نمک ڈالنے کے بعد پانی کے ساتھ گوندھنا ہے۔ پہلے جب میری نئی شادی ہوئی تھی کہ میں آٹا اس طرح گوندھتی تھی تو فٹافٹ آٹا گوندھ کے رکھ لینا، اس سے نا روٹی میری پھٹ جاتی تھی اور مزے کی بھی نہیں تھی بنتی۔ تو میری بہنیں جن کی بھی نئی شادیاں ہوئے ہیں ان کے لیے یہ بہت ہی آسان سی ٹپ ہے کہ جب بھی آپ آٹا گوندیں نا تو اس کو نا آٹا گوندھ کے سارا پانی مکس کر کے نا اس کو تھوڑی دیر کے لیے سائڈ پہ رکھ دے 10-15 منٹ کے لیے۔ تو جب آپ 10-15 منٹ کے لیے سائڈ پہ رکھ دیں گی نا اس کے بعد آپ دیکھیں گی نا اتنا کہ پیارا سا آٹا ہو جائے گا نا، تو چلیں گے دیکھیں آپ میری نا یہ بنائی اس کی ہو چکی ہے۔ اس میں ڈالوں گی ہرا دھنیا، سکا دھنیا اور اناردانہ اور ایک چھوٹی سی ہری مرچ چھوٹی چھوٹی کاٹ کے، تاکہ منہ کے نیچے نہ آئے، بالکل چھوٹی چھوٹی سی کاٹنی ہے۔ تو یہ تھا میرا مٹیریل تیار ہو چکا ہے۔ اب ہم آٹے کو بھی دیکھ لیتے ہیں، آٹا بھی ابھی تک ریڈی ہوا کہ نہیں۔ آٹا بھی دیکھیں ریڈی ہو چکا ہے، ماشاءاللہ اتنا خوبصورت ہو گیا نا کہ صرف 2-3 دفعہ ہی گوندا ہے تو اتنا خوبصورت آٹا ہو گیا کہ بس اب یہ پراٹھا بننے کے لیے یا روٹی بننے کے لیے بالکل تیار ہے۔ میں نے یہ پراٹھا بنایا ہے، دیکھیں اتنا مزیدار یہ پراٹھا بنانا، یقین کریں کہ اتنا مزے کا، دیکھیں اتنا خوبصورت لگ رہا ہے نا یہ پراٹھا، آپ بھی ضرور ٹرائی کریں۔ ناشتہ ہو گیا تھا، جو اب کچن کے برتن ہیں نا میں اسے دھونے لگی ہوں۔ میں نا ہمیشہ یہ کوشش کرتی ہوں کہ کچن کے کبھی بھی برتن پڑے نہ رہیں، ساتھ ساتھ ہی واش ہو جائیں۔ جب کچن کے برتن پڑے رہتے ہیں نا کچن میں عجیب سی کیفیت رہتی ہے کہ دل بوجھل سا رہتا ہے، کچن گندا گندا سا بالکل بھی اچھا نہیں لگتا ہے۔ جب کچن بالکل صاف ہو جاتا ہے نا تو گھر بھی بالکل نیٹ اینڈ کلین لگنے لگتا ہے۔ کوشش کیا کریں کہ یوں ہی کچن کا کام ختم کریں نا ساتھ ہی برتن واش کر دیا کریں۔ برتنوں کو زیادہ دیر تک پڑا نہ رہنے دیا کریں۔ جس وقت صبح کا کھانا کھائیں تو صبح واش کریں، دوپہر کا کھائیں تو دوپہر کو واش کریں، رات کا کھائیں تو رات کو واش کریں۔ یہ میرے برتن بھی واش ہو چکے ہیں، تو ابھی صبح کے 9 بجے ہیں، تو میرا ناشتہ ہو گیا ہے، میرے برتن بھی صاف ہو گئے ہیں، میں نے مشین کا کام بھی ختم ہو گیا ہے، برتن بھی واش ہو گئے ہیں۔ تو یہ دیکھیں بس تھوڑا سا یہ بستر اٹھائے ہیں تو کمرہ ایک دم نیٹ اینڈ کلین سا لگنے لگتا ہے۔ کوشش کیا کریں کہ یوں ہی بچے اٹھ جائیں یا خود اٹھ جائیں تو بستر فوراً اٹھا لیا کریں، بستروں کو پڑا نہ رہنے دیا کریں، بستر پڑے رہیں تو گند سا رہتا ہے۔ سردیوں میں کوشش کیا کریں کہ زیادہ پانی والا کام نہ کیا کریں، ٹاٹ لگا لیا کریں، جھاڑو لگا کے پانی نہ گرایا کریں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ پانی جب گرتا ہے نا تو پانی بہت دیر تک نمی رہتی ہے، گیلا پن رہتا ہے اور جو بھی گند وغیرہ باہر کا ہوتا ہے نا وہ پھر سے پانی کی وجہ سے نا اندر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ کوشش کیا کریں کہ خشک ٹاٹ لگایا کریں، میں تو ہمیشہ خشک ہی ٹاٹ لگاتی ہوں۔ سردیاں جب سے شروع ہوئی ہیں نا تو میں کوشش کرتی ہوں کہ جھاڑو لگا کے نا اوپر بس ٹاٹ لگا دیا کروں۔ تو یہ میرے کام سارے ختم ہو گئے تھے، ابھی دیکھیں 11 بجے ہیں تو شکر الحمدللہ میرے تمام کام ختم ہو گئے ہیں۔ آپ نے مجھے بتانا ہے کہ آپ کو میری یہ روٹین کیسی لگی ہے، صبح کا میرا آغاز کیسا لگا۔ اگر آپ بھی سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں۔ میں اپنی ہر بہن سے یہی کہنا چاہوں گی کہ اپنے دن کا آغاز بہت جلدی کر لیا کریں اگر آپ کے بچے چھوٹے ہیں تو۔ میں جب ریکارڈنگ کر رہی ہوں نا کہ بچے باہر کھیلیں، اس وجہ سے یہ ساری آوازیں آ رہی ہیں،
تو آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے، ضرور کمنٹس میں بتانا ہے کہ آپ کو یہ میرا ولاگ کیسا لگا، آپ کو یہ میری روٹین کیسی لگی ہے۔ اگر دل سے بھی چاہتی ہوں کہ ہر میری بہن ہے اس ایسی ہی روٹین کو شروع کرے، جیسے کہ میں اپنا دن پروڈکٹیو ایکٹیو گزارتی ہوں، ہر کوئی ایسے ہی گزارے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔